أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل أي الأعمال أفضل قال الصلاة في أول وقتها، وفي رواية الصلاة على وقتها. محترم حاضرين و سامعين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں ہم نے نماز کی تعریف اور اس کی اہمیت قرآنی آیات کی روشنی میں ہم نے سماعت فرمائی تھی. آج کے درس میں احادیث کی روشنی میں نماز کی کیا اہمیت، اس کا کیا مقام آیا ہے، اس کا ذکر ہوگا انشاءاللہ. تو نماز کی بہت بڑی اہمیت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف طریقوں سے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت کو واضح فرمایا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اول ما يحاسب به العبد بصلاته فان صلحت فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر. آپ نے فرمایا کہ یقیناً قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلے جس چیز کا حساب لیا جائے گا وہ اس کی نماز، اور اگر نماز درست رہی تو کامیابی و کامرانی سے ہمکنار ہوگا، اور اگر نماز میں کچھ خرابی رہی، بگاڑ رہا، نقص رہا تو ناکام و نامراد ہوگا. یہ سنن نسائی کی صحیح روایت ہے. اسی طرح عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور روایت جو صحیح بخاری صحیح مسلم میں موجود ہے، وہ فرماتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ سوال کیا، ای الاعمال افضل عند اللہ، کہ اللہ کے نزدیک سب سے بہترین اور محبوب عمل کون سے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ علی وقتها. قال ثم ای؟ قال بر الوالدین. قال ثم ای؟ قال الجہاد فی سبیل اللہ. فرماتے میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے محبوب عمل کون سا ہے جس کو اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نماز کو اس کے اول وقت میں ادا کرنا. پھر پوچھا میں نے اللہ پھر کون سا عمل؟ تو آپ نے کہا ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا. پھر میں نے عرض کیا پھر کون سا عمل اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا. اسی طرح صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استقیموا ولن تحصوا واعلموا ان من افضل اعمالکم الصلاۃ ولا يحافظ على الوضوء الا مؤمن. یہ سنن ابن ماجہ کی صحیح روایت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں، سیدھی روش اختیار کرو، حق پر قائم رہو، اور تم ہرگز ایسا نہ کر سکو کہ پوری سیدھی روش اختیار کرو، یعنی تمہارے اعمال میں کچھ نہ کچھ نقص رہے گا، اور یہ جان لو کہ تمہارے اچھے کاموں میں سب سے بہتر نماز، اور مومن کے علاوہ کوئی وضو کی حفاظت نہیں کرتا. تو اس حدیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی طرف اشارہ فرمایا کہ نماز ہمارے اعمال میں سے سب سے افضل عمل ہے توحید کے بعد. اسی طرح معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معاذ ابن جبل ابو عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رأس الامر الاسلام وعمودہ الصلاۃ وذروۃ سنامہ الجہاد.
یہ سنن ترمذی کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاملے کی بنیاد اسلام اور اس کا اہم ستون نماز اور اس کے کوہان کی بلندی جہاد۔ تو سنن ابن ماجہ کی جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس سے نماز کی اہمیت اور زیادہ واضح ہو جاتی ہے۔ ایک دوسری روایت میں بھی یہ الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل کو وصیت کرتے ہوئے آپ نے فرمایا تھا، لا تشرک باللہ شیئا وان قطعت وحرقت ولا تترک صلاۃ مکتوبہ متعمدا فمن ترکہا متعمدا فقد بریت منہ ذمہ ولا تشرب الخمر فانها مفتاح كل شر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ بنانا، چاہے تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں یا تمہیں جلا دیا جائے۔ اور آپ نے کہا کہ فرد نماز جان بوجھ کر نہ چھوڑنا، کیونکہ جو فرد نماز جان بوجھ کر چھوڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا اس سے ذمے اڑ جاتا ہے۔ اور شراب نہ پینا، کیونکہ یہ ہر برائی کا دروازہ کھولنے والی چیز ہے۔ اسی طرح نماز کی اس قدر تاکید کے ساتھ ساتھ نماز چھوڑنے والے جو نماز چھوڑتا ہے جان بوجھ کر، اس کے بارے میں سخت وعید آئی۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر۔ یہ سنن ترمذی کی مشہور روایت کہ ہمارے اور کافروں کے درمیان جو عہد ہیں وہ نماز، لہذا جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا۔ اسی طرح سنن ابی داؤد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول مروی ہے، بین العبدی و بین الکفری ترک الصلاۃ، کہ بندے اور کفر میں فرق کرنے والی چیز صرف نماز کا چھوڑنا ہے۔ اسی طرح جامع ترمذی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مروی ہے، بین الکفر والایمان ترک الصلاۃ، کہ ایمان اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز کا چھوڑنا ہے۔ اور تو نماز کی اہمیت کا اندازہ ہم ان احادیث سے کر سکتے ہیں کہ کتنی بڑی اہمیت نماز کی ہے۔ اور اسی طرح نماز کی قبولیت کے لیے جو بنیادی شرطیں ہیں اس کو بھی ملحوظ رکھنا ضروری ہے۔ نماز کی قبولیت کے لیے طہارت کا ہونا ضروری ہے، اور اسی طرح جسم کا اور حلال کمائی سے جسم کا پاک و صاف ہونا، حلال کمائی سے جو لباس ہم پہنتے ہیں وہ حلال کمائی سے کمایا گیا ہوں۔ اسی طرح خشوع خضوع نماز کا ایک اہم حصہ ہے۔ اسی طرح انسان نماز کے جو بھی ارکان ہیں، واجبات ہیں، سنت کے مطابق اعتدال کا اہتمام کیا جائے، یعنی نماز کے ہر رکن کو اطمینان کے ساتھ ادا کرنا ضروری ہے۔ یہ چند باتیں تھیں جو دوسرے حق میں ضروری تھا کہ اس کو ذکر کریں۔ البتہ نماز کے کافی مسائل ہیں، احکامات ہیں، اس کے شروط ہیں، واجبات، تقریباً 9 شروط علماء اکرام نے ذکر کیے ہیں۔ اسی طرح 14 ارکان نماز کے اور 8 واجبات، اور سنت نماز کی 20 سنتیں ذکر کی گئی ہیں کتابوں میں، 10 قولی سنتیں اور 10 فعلی سنتیں ہیں۔ چونکہ یہاں ہمارا جو موضوع ہے، بنیادی طور سے جو باتیں ہیں اس کو بتانا مقصود ہیں۔ جو چاہتے ہیں کہ اور تفصیلی معلومات آپ کو حاصل ہوں تو نماز کے موضوع پر جو مختلف کتابیں لکھی گئی ہیں عربی زبان میں، تو کافی بہت ساری کتابیں ہیں۔ اردو زبان میں جو مشہور کتابیں ہیں اس کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے، جیسے نماز کے مسائل شیخ علامہ محمد اقبال کیلانی کی کتاب، اسی طرح نماز کی کتاب عمران ایوب لاہوری کی، اور دیگر مسنون نماز، محمدی نماز، اس طرح کی جو نام ہیں کتابوں کے مارکیٹ میں آپ کو مل سکتے ہیں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم کو صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کے جو حقوق ہیں اس کو سمجھنے اور اس کو ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں صرف فرائض نہیں بلکہ سنن نوافل کا پابند بنائیں۔ اللہ تعالی ہماری نمازوں کو قبول فرمائیں۔ جو بھی بھائی نماز نہیں پڑھتے ہیں، اللہ ان کو نماز پڑھنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔